السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال، امید آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آیا ہوں پیر جلال الدین قطب شریف پر، زیارت کرتے ہیں، اندر حاضر دیتے ہیں۔ اتنے پرانے دروازے ہیں وہ سامنے والے ہیں، آؤ نزدیک قریب چلتے ہیں۔ یہ مسجد کتنے سال پرانی ہے؟ 800 سال۔ Thank you.
Thank you.